بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد رضی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری ہر امتی جنت میں داخل ہوگا سوائے اس کے کہ جس نے انکار کیا. عرض کی گئی انکار کرنے والا کون ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوا اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے انکار کیا. صحیح بخاری کی حدیث ہے. پھر سن لیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرا ہر امتی جنت میں داخل ہوگا سوائے اس کے جس نے انکار کیا. عرض کی گئی انکار کرنے والا کون ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوا اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے انکار کیا. صحیح بخاری کی حدیث ہے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر فرمان پر عمل کرنے کی کوشش کیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.